बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। गुज़श्ता कई दिनों से उन रिवायतों और मनगढ़ंत हदीसों के ज़िक्र का सिलसिला जारी है जो हमारे मुआशरे में, सोसाइटी में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के नाम से मशहूर हैं। वाइज़ीन और मुकर्रिरीन भी लाइल्मी और नावाकिफ़ियत की वजह से अपनी तकरीरों में जान पैदा करने के लिए उन वाक़यात को बहुत ही ज़ोर शोर के साथ बयान करते हैं और उस पर हदीस रसूल का लेबल लगाते हैं या वो वाक़या हुजूर की तरफ मंसूब करते हैं, हालांकि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा हुआ वाक़या भी नहीं होता और हुजूर का मलफूज भी नहीं होता, बल्कि बहुत सी मरतबा या तो वो किसी सहाबी का मक़ौला होता है या ताबिई का मलफूज होता है या बुजुर्गान दीन में से किसी का वो अपना कौल होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं होती या वो बिल्कुल ही मनगढ़ंत बात होती है, मनगढ़ंत वाक़या होता है जो किताबों में भी लिखा हुआ है और वहीं से देखकर बहुत सारे मुकर्रिरीन भी बयान करते हैं। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी बात को जानने के लिए हमारे पास सबसे मुस्तनद और ऑथेंटिक जो वसीला है, ज़रिया है, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं जो मुस्तनद किताबों में मौजूद हैं। लिहाजा उन किताबों में उस वाक़े को देखा जाता है कि वाक़या मौजूद है या नहीं, उसके बाद ही ये फैसला किया जाता है कि ये हुजूर का कौल है या नहीं है, या ये वाक़या हुजूर का वाक़या है या नहीं है, हुजूर के साथ इस तरह की कोई बात पेश आई है या नहीं है। उसी सिलसिले की आज ये 12वीं किस्त है। नंबर 1, बहुत सारे मुकर्रिरीन व वाइज़ीन जब हुजूर के मेराज का तज़किरा करते हैं तो हुजूर की मेराज का तज़किरा करते हुए, हुजूर की अज़मत और फजीलत को बयान करते हुए वो ये बात कहते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे तो हज़रत जिब्राइल आपके साथ थे। जब आप सिदरतुल मुंतहा पर पहुंच गए तो वहां जाकर हज़रत जिब्राइल ने साथ छोड़ने के लिए कहा तो हुजूर ने कहा कि आज तक आपने मुझे अपनी दोस्ती में मुखलिस पाया है, तो आप यहाँ आकर मेरा साथ क्यों छोड़ रहे हो, आगे क्यों मेरे साथ नहीं जा रहे हो। तो उस वक्त सिदरतुल मुंतहा पर हज़रत जिब्राइल ने हुजूर से कहा कि या रसूलल्लाह, इससे आगे तक मेरी रसाई नहीं है, अगर मैं एक बाल के बराबर भी आगे बढ़ा तो नूर की तजल्लियात और उसकी रोशनियां मेरे परों को जलाकर खाक कर देंगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत जिब्राइल ने बात कही। बहुत सारे शुआरा ने भी, उर्दू और फ़ारसी के शुआरा ने भी इस वाक़ये को अपने अशार में ज़िक्र किया है। शेख सादी अलैहि रहमा बहुत बड़े मुसन्निफ़ गुज़रे हैं और बहुत बड़े सूफ़ी भी गुज़रे हैं। उनकी मशहूर किताबें हैं गुलिस्ता और बोस्ता। बोस्ता में जहाँ उन्होंने इस वाक़ये को ज़िक्र किया है, उन्होंने कहा है कि हज़रत जिब्राइल को हुजूर ने कहा, चुदर दोस्ती मुखलिसम याफ्ती इनानम ज़ सोहबत चिरा ताफ्ती, कि जब आज तक तुमने अपनी दोस्ती में मुझे मुखलिस पाया है तो यहाँ आकर मुझसे लगाम क्यों मोड़ रहे हो, मेरा साथ क्यों छोड़ रहे हो। तो उसके जवाब में हज़रत जिब्राइल ने कहा, अगर यकसरे मुँह बरतर परम फ़रोग़ तजल्ला बुसोजत परम, कि अगर बाल के नाके के बराबर भी मैं आगे बढ़ा तो तजल्ली की रोशनी मेरे परों को जलाकर खाक कर देगी। ये वाक़या बयान किया जाता है और आमतौर से मेराज के वाक़े में मुकर्रिरीन इस वाक़े को नकल करते हैं, लेकिन याद रखना चाहिए कि ये वाक़या बिल्कुल मनगढ़ंत है और बेबुनियाद है। हदीस की किताबों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज का वाक़या जहाँ भी लिखा हुआ है, जितने सहाबा से भी वो वाक़या मरवी है, किसी भी सही और ज़ईफ़ रिवायत में इस बात का कोई तज़किरा मौजूद नहीं है। लिहाजा ये बात बिल्कुल मनगढ़ंत है, इसको बयान करने से एहतराज़ और परहेज़ करना चाहिए। नंबर 2, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के वाक़े से जुड़ा हुआ ही एक वाक़या ये भी बहुत से लोग बयान करते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास पहुँचे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सामने कहा, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु, जिसका तर्जमा यह है कि तमाम तर ज़ुबानी और बदनी इबादतें, रफ़अतें और अज़मतें, पाकीज़ा बातें वो अल्लाह के लिए हैं। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को गोया सलाम किया। उसके जवाब में अल्लाह ताला ने कहा, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, ए अल्लाह के नबी आपको भी सलाम हो, आप पर सलामती हो। उसके जवाब में फिर हुजूर ने कहा, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, कि हम पर, सब पर और तमाम नेक बंदों पर सलामती हो। फिर इस बात को सुनकर फरिश्ते ने कहा,
اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ یہ گویا پورے تشہد کا اتحیات میں پڑھے جانے والے ان کلمات کا بہت سے لوگ اور مصنفین بھی، واعظین بھی پس منظر بیان کرتے ہیں۔ علامہ آلوسی علیہ الرحمہ بہت بڑے مفسر گزرے ہیں، ان کی تفسیر کی کتاب کا نام ہے روح المعانی۔ وہاں سلام قولا جو سورہ یاسین میں آیت ہے اس کے ضمن میں بھی انہوں نے اس بات کو لکھا ہے۔ اسی طرح علامہ بدر الدین عینی بہت بڑے محدث گزرے ہیں، انہوں نے ابو داؤد کی شرح میں بھی اس واقعے کو لکھا ہے۔ اسی طرح ملا علی قاری علیہ الرحمہ بہت بڑے فقی اور محدث گزرے ہیں، انہوں نے بھی اپنی مشکات کی شرح مرقات المفاتی میں اس کو لکھا ہے۔ اسی طرح علامہ عسقلانی علیہ الرحمہ نے تبیین الحقائق کنز الدقائق کی شرح میں اس واقعے کو لکھا ہے۔ ان تمام تر لوگوں نے یہ واقعہ اپنی کتابوں میں لکھا ہے، بڑے مصنف ہیں، محدث اور فقی ہیں، لیکن کہیں بھی انہوں نے اس واقعے کو سند کے ساتھ ذکر نہیں کیا۔ سند کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم جس بات کو حضور کی بات کہہ کر بیان کر رہے ہیں اس بات کی سند بیان کرنے والے سے لے کر حضور تک موجود ہو کہ یہ واقعہ میں نے کس سے سنا، اس نے کس سے سنا، اس نے کس سے سنا۔ گویا اگر میں کوئی بات حضور کے حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کروں تو میرے پاس وہ سند ہونا ضروری ہے کہ میں نے یہ بات اپنے استاد سے سنی، میرے استاد نے اپنے استاد سے سنی، یہ پوری سند حضور تک موجود ہونا ضروری ہے۔ تو ان تمام تر مصنفین نے اپنی کتابوں میں اس واقعے کو لکھا تو ہے، لیکن اس واقعے کی کوئی سند ذکر نہیں کی کہ یہ کس صحابی سے مروی ہے، کس تابعی سے یہ واقعہ ہم تک پہنچا ہے۔ لہذا تکملہ فتح الملہم میں مسلم شریف کی جو شرح ہے اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ یہ واقعہ کہیں بھی سند کے ساتھ موجود نہیں ہے، لہذا ہمیں بھی یہ واقعہ بیان نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ایک واقعہ یہ بھی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے، واعظین اور مقررین بھی بولتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاتھ سے ان کے حجرے میں سوئی گر گئی۔ چراغ وغیرہ کا تو کوئی انتظام تھا نہیں کہ اس کی روشنی میں اس کو تلاش کیا جا سکے، لہذا وہ تلاش کر رہی تھی، ملی نہیں۔ اسی دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضور کی نورانیت اور حضور کے نور اور روشنی کی برکت سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو وہ سوئی مل گئی۔ تاریخ دمشق میں ابن عساکر نے بھی یہ واقعہ لکھا ہے، اور وہیں سے لے کر پھر اردو کتابوں کے مصنفین نے اس واقعے کو لکھا، اور وہیں سے پھر تقریروں میں بھی اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ واقعہ بھی درست نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت، روحانیت اور آپ کی نبوت کی روشنی یہ تمام کی تمام تر چیزیں الگ ہیں، لیکن یہ واقعہ کہیں بھی حدیث کی مستند کتابوں میں موجود نہیں ہے، لہذا یہ من گھڑت اور بے بنیاد واقعہ ہے، اس کو بھی بیان نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 4، بہت سارے لوگ کیلا کھانے کا سنت طریقہ بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو کیلا ہوتا ہے اس کو جڑ کی طرف سے چھیلنا چاہیے، اس طرح کیلا کھانا سنت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی زندگی سے متعلق کتابیں جو موجود ہیں ان میں ایک کتاب ہے زاد المعاد، اسی طرح ایک کتاب ہے سبل الہدا والرشاد فی سیرت خیر العباد۔ یہ دونوں کتابیں بنیادی طور پر ایسی ہیں جن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی زندگی سے متعلق تفصیلی معلومات ذکر کی گئی ہیں۔ حضور کیسے کھاتے تھے، کیسے پیتے تھے، کیسے چلتے تھے، حضور کیسے سوتے تھے، یہ تمام کی تمام باتیں ان کتابوں میں منقول ہیں۔ لیکن ان کتابوں میں بھی کیلا چھیلنا اور کیلے کھانے کا سنت طریقہ کہیں موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ حدیث کی کتابوں میں بھی اس طرح کی کوئی بات موجود نہیں ہے، لہذا یہ بات بھی بالکل من گھڑت ہے۔ آدمی جس طرف سے چھیل کر کھانا چاہے کھا سکتا ہے، شریعت میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، لہذا اس بات کو بھی بیان نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 5، ایک بات بہت سی مرتبہ یہ بیان کی جاتی ہے، ہمارے تبلیغی جماعت کے بہت سارے ساتھی بھی ناواقفیت کی وجہ سے اس بات کو ذکر کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل حضور کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، میں افضل ہوں یا آپ افضل ہیں؟ تو حضور نے کہا میں افضل ہوں، آپ تو میرے پاس وحی لے کر آتے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل نے کہا قرآن افضل ہے یا آپ افضل ہیں؟ تو حضور نے فرمایا کہ میں افضل ہوں، قرآن مجھ پر نازل ہوتا ہے۔ پھر تیسری بات انہوں نے پوچھی کہ آپ افضل ہیں یا اللہ کا دین افضل ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے اور آپ نے فرمایا کہ نہیں، اللہ کا دین افضل ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی وجہ سے اپنے نبیوں کو تو پٹتے ہوئے دیکھا ہے، تکلیف میں دیکھا ہے، لیکن اپنے دین کو مٹتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ یہ واقعہ اور اس طرح کی بات بیان کی جاتی ہے، یاد رکھنا چاہیے کہ یہ بھی بالکل من گھڑت بات ہے۔
بے بنیاد بات ہے، اس کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہیے اور اس کو حضور کا واقعہ نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔